بخشوں کے ایسے لائن لگا دی ہیں, ان میں سے میں ایک بھی نہیں آج کل پڑھ رہا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سال بعد پھر جو کلام چینج کرنے ہوتے ہیں, اور میرا تو مزاج ہے کہ ہر مہینے چینج کرتا ہوں. تو اب مولانا صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ جو 2019 والے ہیں 20 والے ہیں وہ سنو. اب انہوں نے ایک جو فرمائشیں کہیں وہ پڑھوں گا تو گھنٹہ اس میں پورا ہو جائے گا. اگر آپ میری جو میں آج کل پڑھ رہا ہوں وہ سنیں گے, یہ تو آپ یوٹیوب پہ بھی سن لیں گے. مولوی صاحب کہندے نے ایک دو اپنی مرضی نہ پڑھ دیو, باقی پانچ چھ میری مرضی. میں چاہ رہا تھا کہ نئے کلام سناؤں آپ کو, سارے نئے سناؤں, یا تو پھر مولوی صاحب کو آپ راضی کر لیں تو پھر میں نئے سنا دوں. مولوی نہیں منن لگ گیا, مولوی سوکھے مانتے بھی. سبحان اللہ, چلے ان کی جو خواہش ہے وہی میں پوری کرتا ہوں انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, اردو میں سنیں گے یا پنجابی میں؟ انہوں نے جو مجھے پہلے دو کلام کہے ہیں نا وہ دونوں اردو میں, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, آئیں پڑھتے ہیں مل کے. کوئی بچہ حافظ ہے ادھر آپ کے پاس؟ کون سا بچہ حافظ؟ یہ بچہ حافظ ہے. چلے بیٹا بیٹھو. اے میرے مولا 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 مولا, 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 اے میرے مولا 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 مولا. بیٹا کھڑے ہو آپ, آپ کھڑے ہو. سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے. اگلی دعا پہ ہاتھ اٹھانا اس بچے کو دیکھ کے. سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, بچوں کو میرے یارب, بچوں کو میرے یارب, بچوں کو میرے یارب, حافظ قرآن بنا دے. کون کہتا ہے میرا بچہ حافظ بنے گا, وہ اٹھائے ہاتھ. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا. کیمرہ ادھر کرے, ویڈیو والے بھائی ذرا کیمرہ ادھر کرے ان بچوں کی طرف. بچوں ہاتھ اٹھاؤ. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا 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 مولا. ان بچوں کے لیے پڑھ رہا ہوں. سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, سویا ہوا نصیبا اللہ تو جگا دے, بچوں کو میرے یارب, بچوں کو میرے یارب, بچوں کو میرے حافظ قرآن کا بنا دے. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا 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 مولا. اصحاب مصطفیٰ سا ہم کو کمال دے دے مولا, مولا.
اصحاب مصطفیٰ سا ہم کو کمال دے دے اصحاب مصطفیٰ سا ہم کو کمال دے دے جو جھنگ سے پیار کرتا ہے جھنگ سے اور جھنگ والے سے پیار کرتا ہے اگلی بات پہ اس کا ہاتھ نیچے نہ ہو اصحاب مصطفیٰ سا ہم کو کمال دے دے اصحاب مصطفیٰ سا ہم کو کمال دے دے حب نبی عطا کر حب نبی عطا کر عشق بلال دے دے اے میرے مولا مولا تین دفعہ ہاتھ اٹھا کے مانگیے اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 یہ تو جھنگ والوں کا شعر تھا اب شعر آیا رائے ونڈ والوں کا جو جو رائے ونڈ سے محبت کرتے ہیں ان کے لیے شعر ہے حاجی عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کے جو روحانی بیٹے یہاں بیٹھے ہیں جن کا تین دن چلا چار مہینے لگے ہیں آؤ حاجی عبد الوہاب کا پیغام آپ کو سناتا ہوں اچھا لگے تو دونوں ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ کہنا ہے اے میرے مولا کہیں گے نا انشاءاللہ حاجی صاحب کی تڑپ تھی میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب یہ جتنے میرے علماء بیٹھے ہیں سب کی یہ آرزو ہے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے مولا تو نفرتیں مٹا دے اگلی بات پہ ہاتھ نیچے نہ کرنا قسم دے رہا ہوں میرے وطن سے یا رب تو نفرتیں مٹا دے الفت کی چاروں جانب الفت کی چاروں جانب سنت کی چاروں جانب سنت کی چاروں جانب ٹھنڈی ہوا چلا دے اٹھائیے ہاتھ اے میرے مولا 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 اے میرے مولا مولا